pahlawan. Hai hai, aku putera, aku putera. Tidak kena kerewati. Hanya kamu bahagia, hanya mereka. لائک کیو سبسکرائب کیو اساں کے آفیشل ٹی وی کے تے جی اساں جے ویڈیو دی ہر پہری نوٹیفیکیشن تواں دے جلد کھا جلد پہنچ سکے ملاکڑا ٹی وی سبسکرائب کرن نہ وساریندا اے لائک کرن نہ وساریندا اے دسن نہ وساریندا میر سن سول میرے رحمت میرے ہادی میرے رحمت سخی محمود شاہ بخاری بگڑی تقدیر سوارے سخی محمود شاہ بخاری بگڑی تقدیر سوارے سخی محمود شاہ بخاری جیوے جیوے سخی محمود شاہ بخاری جیوے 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 سخی محمود شاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویور اوں تاں پہلے مہربان میر حسن سولنگی اوں جتے موجود ہیں جنے سر گوٹ میں حضرت محمود شاہ بخاری جو میلو ہو ہے درگاہ دے میں موجود ہیں تاں کہ درگاہ دے دیدار بھی کرائیں تے صحیح نمونے سان ائی ملاکڑو جی پیرو ملاکڑو ملاکڑو تمام بہترین دی تو اج بل دینا نے انعام دینا نے ائی سید غلام مصطفی دے غازی نشین سید وقار شاہ وہ تقریبا ملاکڑے میں موجود ہیں انا تاں ملاکڑے تر بندا دی ملاکڑا ٹی وی کے لائک شیئر کرنا بالکل نہ چاہیے جس نے بھی تھامی روز کی جالی محمود شاہ بابا مرشد محمود شاہ بابا سائی محمود شاہ بابا کی بات نرالی جس نے بھی تھامی روز کی جالی پل میں دیتے ہیں مرادیں سخی محمود شاہ بخاری پل میں دیتے ہیں مراد سخی محمود شاہ بخاری میرے ہادی میرے رہبر میرے ہادی میرے رہبر سخی محمود شاہ بخاری بگڑی تقدیر سوارے سخی محمود شاہ بخاری بگڑی تقدیر سوارے سخی محمود شاہ بخاری جیوے جیوے سخی محمود شاہ بخاری جیوے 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 سخی محمود شاہ بخاری سب ہے جب ہی بخاری تیرا لقب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم جن کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ جن کی ہیبت سے رائی ملاکڑا ٹی وی والوں کو بھی خوش آمدید ہر سال ہمارے ساتھ ہوتے ہیں دوستو ساتھیو یہ ہمارا میلہ پچھلے 233 سالوں سے رواں دواں ہے اور ہم سے پہلے پتہ نہیں کتنے لوگ آئے جنہوں نے اس میلے کو آرگنائز کیا ہوگا اپنے اپنے دوروں میں اور آج مالک نے اس ولی اللہ کے خدمت گزار ہمیں بنایا ہوا ہے اور خاص طور پر جو ہمارے چیف آرگنائزر ہیں محترم جناب لالا جی عبد القیوم لاسی صاحب جو کہ اس وقت خلیفہ خاص بھی ہیں پیر سید آغا وقار شاہ جیلانی صاحب کے اور ان کے بڑے بھائی پیر سید آغا غلام مصطفیٰ شاہ جیلانی دوستو ساتھیو آپ سب کا ہمیشہ کی طرح میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان تمام ڈونرز کو جو ہر سال خاص طور پر لنگر میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں حالانکہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کوئی چھوٹا موٹا میلہ نہیں ہے اس کے لیے لاکھوں روپے کے اخراجات چاہیے انواد اسا کراچی ڈویژن جو کراچی پوری جو صدا کی اناؤنسر پہ آئے پہلوان بیرام خشکلی لنجوا بیرام خشکلی صاحب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید ماشاءاللہ پچھلے سال کے بعد آج پھر دیکھا اور اب پتہ نہیں ہم کتنے سے ہیں تو یہ ایک بہت بڑے آنر کی بات ہے یہ 5000 سال پرانی کشتی ہے
جو سندھ اور ہند میں کھیلی جاتی تھی اور آج بھی سندھ میں اور انڈیا میں اس سے زیادہ کھیلی جاتی ہے ہندوستان کے کئی علاقوں میں. تو یہ ملاکڑا اتنا پہلوان کفور کوڑا ہی کفور بوٹو ہے پنجاب کا بوٹو اسان ملے چاہے جاری ساری لگو پیو ملاکڑو ہم قریب شروع کھیلوا رہا مل پہلوان جے کے پوتان مہربان جلدی کن ٹیم نہ ہے پری بانگ ملن دی ملاکڑو ختم تھی یہ نہ کرو اے مل پہلوان جے کے بھی تے پوتا ہے مہربانی کرے تے سندرا کرو کم کرو. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے بہت ہی اچھے دوست ساتھی اور حضرت سید محمود شاہ بخاری کے خدمت گزار محترم جناب سراج منگی صاحب جو اس وقت پنڈال میں موجود ہیں, ہم انہیں دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور مبارکباد دیتے ہیں اتنا خوبصورت میلہ آرگنائز کرنے پر. لالا جی عبدالقیوم لاسی کے رائٹ ہینڈ بن کر اور یہ شایان شان میلہ آرگنائز کر رہے ہیں. انشاءاللہ دو دن پہلے اس میلے کا افتتاح ہوا قرآن خانی سے اور یہ تین دن میلہ چل رہا. اور دوستو ساتھیو یہ ساتھ میں اصل میں ملاکڑا جو ہے نا وہ سندھی کمپیرنگ کے بغیر ادھورا ہے اور یہ موسا خاص طور پر یہاں آتا ہے انٹیریئر سندھ سے, بہت ہی غریب آدمی ہے مگر یہ ہر سال ہماری اس محفل کو اٹینڈ کرتا ہے اور اس کا آپ سب نے خصوصی خیال رکھنا ہے. السلام علیکم سر. بس صحیح ہے سارے چشمے ہے بھی ٹوپی ہے کپڑا ہے کار ہے کار آ گیا بھائی بھی بچے کا پہلوان گشن شیدی نو نو نکلے نو سائی وقار شاہ بچا جو کو ہمیں ملاقات میں موجود ہے اور سید دادو نشین سید وقار شاہ بچا مقار شاہ جیلانی اس وقت پنڈال میں موجود اللہ سید محمود شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے گدی نشین. اللہ تبارک تعالیٰ ان کو لمبی زندگی عطا کرے تاکہ اسی طرح ہر سال بہترین سے بہترین میلہ آرگنائز کرتے رہیں اور ان کے ساتھ ان کی جو ٹیم ہے خاص طور پہ بخاری ویلفیئر جو کہ رجسٹر تنظیم ہے وہ ان کے ساتھ ہے اور یہ اس کے وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں اور آقا مصطفیٰ شاہ دنیا میں ڈیکھارے پیو تھینک یو مہربانی میر حسن مور تو ٹلے مور تو ٹلے گیڑا گیڑا مور بھلے تو ٹلے گجر کار فٹ بال ہے اقبال مور تو ٹلے رانا مور تو ٹلے زلا رضاق ملا انعام جو تھا جو شیدی کے
شیدی جو قدر پیو من تحرین مقابل سکتا حال شیدی زائی حج سید فرحان شاہ سید فرحان شاہ پہلوان تحرین مقابل پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں حسن سولنگی ملاکڑا ٹی وی والے کو انہوں نے 500 روپے کا انعام دیا ہے تھینک یو ویری مچ سراج منگی بھائی ملک گنڈا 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 ملک
شرار بچا آئے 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 اللہ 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 گل دستا تو نہیں ملے تو تو یہ سوری اگر ہوتا پانجو بچوں سمجھے پانجو بھاں سمجھے کرا کیا رہا مجھا بھارو دل کھولے کھولتا سکنا مجھو بولا سنزار شکار پر جو میرانی ادب جیا سال محمد کے حصہ افزائی کرے ادب جیا پر ہاں ہاں بھیا سالو ہائے ہائے پٹی ہائے پٹی تمام چیزیں تھینک یو ویری مچ ہمارا بہت ہی پیارا بچہ محمود شاہ بخاری ویلفیئر کا خدمت گزار فراز اور اس کے تمام ساتھیوں کا شکریہ يا ملكي يا سيدي يا سيدي يا سيدي أي ملا مصطفی شاہ بڑا سے میدان تے مختار المانی
ميدان ديجن هات بجيا نابا دوشن منا بقول هات بجيا كبو كرا اي زمين سيتي اي هاي زمين شارين مقابلة تاتين مقابلة زوا زوا مقابلة بايرا بچا بچا ما رشكيا ملا لنا بيادنا نتيجة ملو بسنا نيرا بسنا ملاکڑو سبحانه 3 بجے کا شروع تھیندو جو کو آخری ملاکڑو فائنل وارو تھیندو اتارا او ملاکڑو راتیو 9 بجے تک حلان جاسی جو تا فائنل رہ جو دا ونن مانو حیاء تا ونن ایا سائن جن جو اعلان تھیل ہے آخری نی راتیو 9 بجے بکی جو بندو بکیو آئے بات جا دی ملاکڑیو فائنل دیتان جا بٹائی کلن بچے فائنل تھیندو ہے تا این انشاءاللہ آئے هنا سائی مسجد پاک جو ملاکڑو یہ آخری دی 9 بجے فائنل تھیندو اچھا اس ملاکڑو شروع تھیندو جو برام خاصکلی صاحب نے اعلان کیا ہے پیر آغا غلام مصطفی شاہ جیلانی کی طرف سے ہفتے کو ہمارا فائنل ہے ملاکڑے کا جو کہ رات 9 بجے تک کھیلا جائے گا رات 9 بجے تک لائٹوں کا انتظام بھی ہے اور انشاءاللہ ہفتے کا فائنل 9 بجے تک ملا جی کو کبوتر جی کبوتر اڑا دے تو کبوتر اڑا دے تو زمین پھنگن میں دھکڑا پٹھو ہم تے قابو کر رہے ہیں اڑا نہیں دے کبوتر اڑا نہیں دے وا کبوتر ہوشیار تھی ہوشیار تھی کبوتر بس بسے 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 بابا آپ باہر آ جائیں دیکھا پھر ہوگا کھڑو ہوا نگا کھڑو کل 3 بجے اور ہمارے سرور سومرو ان کا بھی چینل ہے آپ نے لازمی چیک کرنا ہے مطلب بیٹھیا صحیح ہے بیٹھا آئے سالے مامن سیدھی ہے آئے کبوتر جا آئے سالے مامن سیدھی ہے لازم کبوتر بندو دو پھر بھی مچے کرے بیٹھو Gadi Nishin, Sai Wakar Sabacha. Adia, Malam Ho. Mira Abah Tu Vairo Kupadina, Nisa Do Kanti. Malam Ho.
بخاری رحمت اللہ علیہ کا 233واں عرس جس کا آج پہلا ملاقڑا تھا وہ اپنے اختتام کو پہنچا اور ہم ملاقڑا ٹی وی کے بھی بہت ہی شکر گزار ہیں انہوں نے ہمیشہ ہر سال ہمارے ساتھ مل کر یہ پروگرام ریکارڈ کیا اور پوری دنیا کو بتایا پیر آغا غلام مصطفیٰ شاہ جیلانی پیر سید آغا وقار شاہ جیلانی صاحب کی سرپرستی میں یہ شاندار میلہ آرگنائز کیا گیا لالا جی عبدالقیوم لاسی جو کہ خلیفہ خاص بھی ہیں اور چیف آرگنائزر بھی ہیں اور ماشاءاللہ آج کا یہ پہلا ملاقڑے کی دھمال اپنے اختتام کو پہنچی اور کل دوسرا دن ہے آپ سب سے گزارش
گزارش ہے کہ کل انشاءاللہ 3 بجے ہم ملاقے کو سٹارٹ کریں گے کیونکہ آج کل سردیوں کا موسم ہے جلدی رات ہو جاتی ہے اور ملاقہ ختم ہو جاتا ہے حالانکہ ہمارے پاس بہت سے پہلوان ہیں اور کل اس سے بھی زیادہ پہلوان آئیں گے اور انشاءاللہ پرسوں ہفتے کے دن شاندار فائنل ہے جس میں سندھ بلوچستان کے بڑے بڑے نامور پہلوان یہاں پر اپنا فن کا مظاہرہ کریں گے تھینک یو ویری مچ آخر میں ہم سب نذیر شاہ صاحب غلام مصطفی شاہ جیلانی اور ایک بڑی امپورٹنٹ بات جو صدر صاحب کی طرف سے ہے ایک آخری دفعہ ہم قریشی برادری القریش کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہماری بخاری ویلفیئر رجسٹرڈ کو کراچی پاکستان کو ایک ایمبولینس اور ایک میت بس کا تحفہ دیا تھینک یو ویری مچ جتنے بھی قریشی ہیں ہم ان کے شکر گزار ہیں چنسر گوٹ ہل ایریا اور معصوم شاہ کالونی کی عوام کے لیے بخاری ویلفیئر کی طرف سے یہ تحفہ ہوگا جس کو بھی ضرورت پڑے آپ آ سکتے ہیں ہمارے آفس سے رابطہ کر سکتے ہیں صدر صاحب آغا غلام مصطفی شاہ جیلانی نائب صدر پیر وقار شاہ جیلانی اور اچھا سوری پیر وقار شاہ جیلانی جنرل سیکرٹری نائب صدر ہیں قیوم لاسی صاحب جو کہ چیف آرگنائزر ہیں ہر سال اس میلے کے ہماری دعائیں ان سب کے ساتھ ہیں اللہ انہیں لمبی زندگی دے تاکہ ہم خدمت کرتے رہیں ولی اللہ کی حضرت محمود شاہ بخاری کی آپ سب کا بہت شکریہ کل پھر ملیں گے پاکستان زندہ باد